السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ انتہائی افسوسناک خبر آپ کو دی جا رہی ہے۔ مصر کے مشہور و معروف قاری اور عالم قرأت کے اندر ان کا ایک منفرد نام تھا، جناب الشیخ المقری القاری احمد مصطفی کامل صاحب اس دار فانی سے کوچ کر گئے ہیں، انتقال فرما گئے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ حضرت شیخ بچوں کو قرآن کریم سکھانے کا منفرد انداز رکھتے تھے اور اللہ تبارک و تعالی نے بڑا ان کو فن عطا کیا تھا، بڑے منفرد انداز میں قرآن سکھایا کرتے تھے۔ جوں جوں قیامت قریب آ رہی ہے، اللہ کے نیک بندے دنیا سے جا رہے ہیں، دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرمائے اور حضرت الشیخ احمد مصطفی کامل صاحب کے اللہ پاک درجات بلند فرمائے اور اللہ تعالی ان کی دینی خدمات کو اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرمائے اور ہم سب کے بچوں کو اللہ تعالیٰ قرآن کے خدمت کے لیے قبول فرمائے۔ اور آپ آج سے نیت کریں کہ ہم نے انشاءاللہ اپنے بچوں کو اور خود کو دین کی خدمت کے لیے وقف کرنا ہے اور قرآن سیکھنا ہے، عمل کرنا ہے اور آگے بھی اس کو پھیلانا انشاءاللہ تعالیٰ۔